हेलो गाइस, वालेकुम। अभी मैं बताऊंगा आपको ओके मेरे बाबा कैसे दिखते हैं, कैसे मेरे बाबा मिली बाबा मेरे गाइस से। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है सबका। ये मूसा की वीडियो आप लोग लाइक किया करें, फॉलो किया करें इसे, और सब्सक्राइब कर लें अगर इसका चैनल सब्सक्राइब नहीं किया। तो ये बड़ी अच्छी वीडियो बनाता है, मेहनत करता है, आप लोग इसे लाइक ही नहीं करते, कमेंट्स भी नहीं करते, ये कोई अच्छी बात तो नहीं है ना। तो आज मैं ना इसको एक बताने लगा था, तो ये कह रहा था कि बाबा मेरे जो व्यूअर्स हैं ना, उनको भी बताएं कि अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को कैसे बनाया था। हम सब के जो वालिद हैं ना, बाबा हैं, फादर हैं, तमाम इंसानों के, वो हैं आदम अलैहिस्सलाम। आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने कुरान पाक में आता है कि अल्लाह ताला ने फरिश्तों से कहा कि मैं आदम अलैहिस्सलाम को बनाना चाहता हूँ, तो इंसान को बनाना चाहता हूँ ना, अपना खलीफा ज़मीन पर बनाने वाला हूँ। तो वो कहते हैं कि फरिश्तों ने कहा कि या अल्लाह तू उसको बनाएगा जो ज़मीन में जाके दंगा फसाद करेगा या वो सारे उल्टे काम करेगा। तो अल्लाह ताला ने कहा कि मैं बेहतर जानता हूँ, तुम नहीं जानते। तो अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को मिट्टी से बनाया। तो मिट्टी के बनाने के बाद अल्लाह ताला ने उसके अंदर रूह को फूंका। रूह जो है ना, एक ट्रांसपेरेंट चीज़ है जो इंसानों को भी नहीं नज़र आती और किसी को भी नहीं नज़र आती। जब तक हमारे जिस्म में वो रूह है तब तक इंसान है, जब वो निकल जाती है तो फिर इंसान ढांचा बन जाता है, फोत हो जाता है। ठीक है। आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने मिट्टी से बनाने के बाद उसके अंदर रूह फूंकी और कौन फरिश्तों सा को ढांचे की बात कर रहे हो? अल्लाह ने उनका मुजस्मा बनाया ना मिट्टी का, मतलब उनका जो हमारा जैसे हम हमारी शेप है, इस तरह से बनाने के बाद अल्लाह ताला ने बनाई। जो शैतान था ना, वो जिन था, इसका नाम इबलीस था। ये बड़ा अल्लाह ताला का इबादत गुजार था। जब अल्लाह ताला ने इंसान को बनाया ना, जो शैतान होता है ना, वो उसके ना सींग निकले हुए हैं, इधर ना सींग है उसके। जैसे बैल हाँ, को। आप जाके सर्च करना ना, हॉर्न ऑफ डेवल या हॉर्न ऑफ शैतान, आपको ना वो नज़र आएगा। वो बकरे की तरह उसकी शक्ल है। जो लोग जो शैतान होता है ना, उसकी क्या शक्ल। हॉर्न ऑफ डेविल? हाँ, हॉर्न वो ऑफ। हॉल हाँ, जा अच्छा। तो वो ना उसके अंदर ना वो जो शैतान था, उसकी शक्ल क्योंकि बकरे के जैसी थी, तो जानवर के जैसी थी। तो उसने कहा कि अल्लाह ने तो इंसान को इतना खूबसूरत बना दिया है। तो अल्लाह ताला ने ये भी कहा ना कि इंसान अशरफुल मखलूक़ात है, सबसे बेहतरीन तख्लीक इंसान को ही अल्लाह ने बनाया है। तो जो यहूदी है ना, इनका अकीदा कि अल्लाह ताला ने अपनी मतलब शक्ल पे बनाया इंसान को। तो इसलिए आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने ना कहा, सारे फरिश्तों को कहा कि हाँ भाई, कुछ नाम पूछे तो बताओ इसके नाम क्या हैं। तो वो नहीं बता सके। तो आदम अलैहिस्सलाम से पूछा तो आदम अलैहिस्सलाम ने बता दिए, क्योंकि अल्लाह ताला ने उन्हें वो सिखा दिए थे कलमात। तो जब वो आदम अलैहिस्सलाम को सिखा दिए तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि मैं नहीं जानता, मैंने तुम्हें कहा था ना मैं तुमसे बेहतर जानता हूँ। तो सारे फरिश्ते ईमान ले आए अल्लाह पर। तो जो अल्लाह ने ना फिर सबको कहा कि आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करो। सब ने सजदा किया, लेकिन बस जो शैतान शैतान। था ना, इबलीस, इसका नाम इबलीस था, इबलीस ने सजदा नहीं किया और वो अकड़ गया, तकब्बुर में आ गया। उसने कहा कि मैं अफजल हूँ, मैं इनसे आला बरता हूँ। हम भी अकड़ जाते हैं ना कि मैं बड़ी चीज़ हूँ, ऐसे नहीं। वो जो शैतान है ना, शैतान ने कहा कि मैं बड़ी चीज़ हूँ, अल्लाह तूने मुझे ना आग से बनाया, आग जो है ना मिट्टी से अफजल है, तो इसलिए मैं जो है ना, मैं नहीं आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करूँगा। अल्लाह ने कहा तूने मेरा हुक्म नहीं माना, जा निकल जा यहाँ से, रांदा दरगाह हो जा, यहाँ से भाग जा। अल्लाह ने उसको मरदूद कर दिया, तो उसको जन्नत से निकाल दिया गया। जब उसको जन्नत से मिसाल उसे अल्लाह ने अपनी उसकी रहमत से दूर कर दिया ना, तो वो ना आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने से ना फिर अम्मा हवा को, हमारी जो वालिदा हैं एव, उनको कहा जाता है, उनको ना आदम अलैहिस्सलाम की पसली से बनाया, हड्डी जो होती है ना, ये जो सीने के साथ, इसके साथ बनाया। तो अल्लाह ने कहा कि इधर जाओ, मौजें करो जन्नत में, जो तुम्हारा दिल करे खाओ पियो, तुम्हें कोई पाबंदी नहीं है, कोई कुछ नहीं है। हम सबका, इंसानों का सबसे पहला घर जो है ना, हमारा असली घर जन्नत ही है।
ہمیں آتے ہیں نا اچھے اچھے خواب، ہم ادھر گئے تھے، وہ اسی لیے کہ ہم نے وہ جنت دیکھی ہوئی ہے، ہماری اللہ تعالیٰ نے سب کی روحیں بنا دی تھیں ادھر، لیکن کیونکہ ہم آگے، اس لیے ہم ابھی کبھی کبھی ہمارا دل میں خیال آتا نا، کبھی میرے پانکھ ہوتے تو میں اڑتا پھرتا، یا میری ایسی سواری ہوتی کہ میں ادھر سے اڑ کے ادھر چلا جاتا، جنت میں ساری ایسی چیزیں ہوں گی اور ہیں۔ تو جب اللہ نے آدم علیہ السلام کو جنت میں بھیج دیا، وہ موجے کرنے لگ گئے، شیطان آتا ورگلانے کی کوشش کرتا، ایک دن نہ انہوں نے کہہ دیا کہ جو ہے نا یہ پھل کھا لو، اللہ نے کہا کہ یہ پھل نہیں کھانا، انہوں نے کہا اللہ نے اس لیے منع کیا کہ تم نا لائف ٹائم، پھر تمہیں موت نہیں آئے گی، تم ہمیشہ جنت میں رہو گے، تو اس لیے یہ تم کھا لو۔ تو جو یہودی ہیں نا، ان کا عقیدہ وہ جو پھل تھا نا، وہ وہ ایپل تھا، وہ ایپل تھا، اور جو ایپل موبائل کمپنی کا لوگو نہیں ہے، اس کا کھایا ہوا ایپل، وہ وہی ایپل بناتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ وہ والا لوگو ہے۔ تو آدم علیہ السلام نے جو پھل کھایا تھا، جس کی وجہ سے ہمیں جنت سے نکالا گیا، ٹھیک ہے۔ اور جو ہے نا کیا نام ہے، اللہ تعالیٰ نے پھر جو آدم علیہ السلام اور اماں ہوا تھے، ان کے کپڑے اتر گئے نا، وہ پھر ڈانپنے لگ گئے خود کو، ستر ظاہر ہو گیا ان کا، وہ خود کو نا پھر پتوں کے ساتھ ڈانپنے لگ گئے۔ پھر اللہ نے آدم علیہ السلام کو کہا کہ میں نے منع کیا تھا آپ کو یہ نہیں کرنا، تو اب تم نے کر لیا، ابھی جاؤ دنیا میں۔ پھر ان کو دنیا میں اتار دیا، جنت کہاں ہے ہمیں نہیں پتا، آدم علیہ السلام کو جنت سے دنیا میں کیسے بھیجا یہ بھی نہیں ہمیں پتا، تو کسی نہ کسی سورس سے تو آئے ہیں نا جنت میں، تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی جنت کی سیر کر کے آئے ہیں نا، اس کا مطلب ہے کہ خلا کے اندر کوئی نہ کوئی ایسا جو ہے نا راستہ ضرور ہے جس کے ذریعے سے ٹریول کیا جا سکتا ہے۔ تو آدم علیہ السلام دنیا میں آ گئے، پھر انہوں نے اللہ سے پھر دعا مانگی کہ اللہ تعالیٰ کہ مجھے معاف کر دے، بے شک تو معاف کرنے والا، اللہ تعالیٰ نے ان کی توبہ کو قبول کر لیا، اور اماں ہوا اور آدم علیہ السلام کو آپس میں ملا دیا۔ پھر ان کے جو بیبی ہوتے تھے نا، ایک بھائی ہوتا تھا، ایک بہن ہوتی تھی، ٹھیک ہے۔ تو ایک جو بہن بھائی اکٹھے ہوتے ہیں نا جڑواں، ان کی آپس میں شادی نہیں ہوتی تھی، لیکن جو دوسری بار ہوتے ہیں نا بعد میں یا پہلے ہو جاتے تھے، ان کی آپس میں ایک دوسرے سے مخالفت میں شادی ہو جاتی، یعنی اس کی بہن کی اس کی بہن کے ساتھ، اس کے بھائی کے ساتھ اس کے بھائی کی اس کی بہن کے ساتھ شادی ہو جاتی، اس طرح سے ہوتا تھا۔ جو حابیل قابیل تھے نا، وہ دونوں بھائی نا آپس میں لڑ پڑے، ایک نے بھائی نے کہا کہ میں اپنی بہن سے ہی شادی کروں گا، میں اس کی بہن اتنی خوبصورت نہیں ہے، میں اپنی بہن کے ساتھ ہی شادی کروں گا۔ تو اللہ نے کہا کہ اللہ کا تو حکم تھا کہ یہ تو نہیں ہو سکتا، آدم علیہ السلام نے بھی سمجھایا، لیکن اس نے کیا کیا، اپنے بھائی کو قتل کر دیا، اور وہ انسانیت کا پہلا قتل ہے۔ آج جتنے بھی قتل ہوتے ہیں سارا گناہ اس بندے کو پہنچ گیا۔ ہاں جی، جنت میں جب جنت میں اس دنیا کے سارے لوگ چلے جاتے ہیں، ایک بھی نہیں بچتا دنیا میں، تب اب جو ملے ہوتے ہیں لوگ وہ بھی زندہ ہو جاتے ہیں اللہ تعالیٰ سے۔ نہیں، وہ جو انسان فوت ہوتے ہیں نا، تو وہ تو قبر میں چلے گئے، تو لیکن اس سے پہلے ججمنٹ ڈے، قیامت کا دن ہوگا جس دن سب انصاف ہوگا، ہم نے اگر کوئی اچھا کام کیا ہوگا وہ ادھر دکھایا جائے گا، ہر چیز بولے گی، ہم جھوٹ بولنے کی بھی کوشش کریں گے نا، میں نے نہیں کیا، ہاتھ بول کے بتائے گا میں نے کیا تھا، یہ آنکھ بول کے بتائے گی ہاں میں نے کیا تھا، ٹانگیں بتائیں گی یہ میرے ساتھ چل کے گیا تھا، ہماری ہر چیز بولے گی، بول کے بتائے گی کہ ہم جھوٹ نہیں بول سکے، ہاں ہر چیز بولے گی، جو جس چیز نے گناہ کیا ہوگا وہ بولے گی کہ یہ اس نے میرے ساتھ یہ گناہ کیا۔ اور ہمارے رائٹ سائڈ پہ ایک فرشتہ اینجل ہے، وہ جو نیکیاں لکھتا ہے، اور لیفٹ سائڈ پہ ہمارے جو برائیاں لکھتا ہے، جو ہم کوئی غلط کام کرتے ہیں نا وہ لکھ لیتا ہے۔ جو یہ نیک ہے نا، ہم سوچتے ہیں نا کہ اللہ میں نا ایک اچھا سا پیارا سا خوبصورت سا اللہ تیری مسجد بناؤں گا یا گھر بناؤں گا، ہیں تو وہ یہ فٹافٹ لکھ لیتا ہے، ابھی بنایا یا نہیں، صرف آپ نے سوچا، لیکن یہ جو یہ والا ہے، یہ تب تک نہیں گناہ لکھتا جب تک ہم گناہ نہیں کر لیتے۔ اور کوئی کویسچن؟ اور آجا اور جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان کے بیٹوں کتنے بیٹے ہیں؟
ان کے جو جتنے بھی بیٹے تھے نا وہ سارے اللہ کو پیارے ہو گئے تھے. ان کی بیٹیاں تھیں 4 بیٹیاں تھیں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے نا، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب پیدا ہوئے نا، ان کے ابو فوت ہو گئے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے نہیں تھے، جتنے بیٹے تھے وہ سارے فوت ہو گئے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے جو ہے نا ہمارے لیے مشعل راہ ہیں. ہمیں اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر چلنا چاہیے، نہ کہ کسی انسان کے طریقے پر چلنا چاہیے. آج کے لیے کافی ہے. ہاں ٹھیک ہے، بائے. آپ کو میری ویڈیو تو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹس کریں اور فیس بک پر فالو بھی کریں. اپنے فیملی کا شیئر کریں، شیئر کریں. بائے.